یہ ہے پشاور کے حاجی جمیل جو نہ تو علاقے کے ایم این اے ہیں اور نہ ایم پی اے اور نہ ہی انہیں الیکشن لڑنے کا کوئی شوق مگر اس کے باوجود ہر سال کی طرح ام سال بھی پورے ماہ رمضان کے دوران ہسپتالوں میں غریبوں میں چاولوں کی دیگیں اور ٹھنڈا اور میٹھا شربت تقسیم کرتے رہے کہتے ہیں اللہ کی راہ میں ایک روپیہ خرچ کرو تو دس ملتے ہیں تقریباً 10-15 سال ہو گئے جس شکام کو بس یہ رمضان کا مہینہ ہے کہ ایک روپے لگاؤ 10 ملتے ہیں 70 برکتی مہینہ ہے یہ ایسا مہینہ ہے کہ ایک کا 70 ملتا ہے ہاں اور لوگوں کو بھی چاہیے کہ ایسے کار خیر میں حصہ کریں ماہ رمضان المبارک کے دوران غریبوں اور مسکینوں کی مدد کرنا سب سے بڑا ثواب ہے شہر پشاور میں خدا ترس اور درد دل رکھنے والے لوگوں کی کمی نہیں جو غریبوں کی بھوک اور پیاس کا خیال رکھتے ہوئے انہیں فیضیاب کراتے ہیں بہت دور علاقوں سے لوگ آتے ہیں بہت غریب ہوتے ہیں اور مسافر ہوتے ہیں نا اس کے کھانے پینے کا انتظام نہیں ہوتا تو یہ لوگ جو ہے نا ان کو خیرات کا یہ صدقے کا یہ کھانا دیتے ہیں نا کیونکہ صدقے اور خیرات کے بارے قرآن میں بھی آیا ہے کہ صدقہ اور خیرات کیا کرو اس سے اللہ بھی خوش ہوتا ہے ہر رمضان میں ہمارا حساب جو ہے دل کھول کے خیرات دیتا ہے تو ان سے لوگ بہت خوش ہیں اور ان کے پیچھے جو ہے ان لوگوں کی دعائیں نیکی چاہے چھوٹی ہو یا بڑی ہر کسی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ برکتوں کے اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمائے کیمرامین کبیر علی شاہ کے ساتھ جان افضل پشاور اب تک